बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मैं कोई वहमी या जाहिल नहीं हूँ, बल्कि बेहद पढ़ा लिखा और संजीदा तबा इंसान हूँ। पेशे के एतबार से मैं एक कहानीकार हूँ। हमेशा संजीदा और मुआशरे के रिश्ते हुए पहलुओं पर कलम उठाना मेरी आदत रही है। साल के 11 माह मेरा और कलम का रिश्ता जुड़ा रहता है, मगर साल का 12वां महीना सिर्फ और सिर्फ मेरी फैमिली का होता है। मेरा नाम जवाद हैदर है। मेरी उम्र 45 साल के आसपास है और मेरी शादी को 14 साल हो चुके। मेरी फैमिली कुछ ज्यादा बड़ी नहीं है। एक बेटा है और एक अदद बीवी ही मेरा कुल असासा थी। ये उन दिनों की बात है जब मेरे पास अपने काम का बहुत ज्यादा दबाव था। अक्सर व बेशतर अपने काम के सिलसिले में रात देर तक अपने ऑफिस में रुकना पड़ता था, क्योंकि मेरा एक नॉवल जेरे तबा था। इस वजह से ज्यादा लेट घर पहुंचना मेरा मामूल बन गया था। उस रात में करीबन रात के 1:30 बजे ऑफिस से निकला। मौसम इंतहाई खुशगवार था। मैं अपनी गाड़ी को इंतहाई पुरसुकून तरीके से ड्राइव करता हुआ घर जा रहा था। मुझे घर जाने में उजलत बिल्कुल भी नहीं थी। जहाँ इतनी देर वहाँ थोड़ी और सही। बेख्याली में न जाने कैसे मेरी गाड़ी उस सड़क पर आ गई जिस पर सफ़र करना सिटी गवर्नमेंट की तरफ से ममनू था। रात तो रात दिन भी उस सड़क से गुजरते हुए लोग डरते थे। काफ़ी चौड़ी इस सड़क की वजह शोहरत क्या थी, लोग क्यों डरते थे, इसके बारे में मुख्तलिफ रवायात मंसूब हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जिस वजह से शोहरत पाई उसका ताल्लुक सेठ धनीराम से था। सेठ धनीराम की एक बेटी थी जिसका नाम शारदा था। शारदा एक ड्राइवर के बेटे से मोहब्बत करती थी। ड्राइवर के बेटे गोपाल ने शारदा के वतन में अपनी मोहब्बत का सबूत छोड़ दिया था और मौत के खौफ से वहां से भाग गया। शारदा कई माह तक डर के मारे चुप रही, लेकिन मां बनने के वक्त ये बात छुपती नहीं। शारदा डर के मारे वहां से भागी। इसी सड़क पर पहुंचकर शारदा का इतना शदीद एक्सीडेंट हुआ कि वो मौके पर ही जाँ बहक हो गई। तब से लोगों को शारदा की रूह नजर आती है, जिसके हाथ में एक बच्चा होता है। इसके अलावा और भी बहुत सी बातें लोगों ने इस सड़क से मंसूब कर रखी हैं, लेकिन इन तमाम बातों में मैं यकीन नहीं रखता। चुनांचे गाड़ी की सड़क पर आ जाने के बावजूद मैं बगैर किसी खौफ के आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। सड़क पर बहुत अंधेरा था। सिर्फ कार की हेडलाइट्स की मदद से ही मैं ड्राइव कर पा रहा था। अचानक मुझे दूर सड़क पर कोई खड़ा नजर आया, जो कि बिल्कुल सड़क के दरमियान में खड़ा था। एक लम्हे के लिए मुझे खौफ महसूस हुआ और वो सारे पुरस्रार वाकयात मेरे जहन में घूम कर रह गए। इस सड़क से जुड़ी पुरस्रारियत मुझे याद आ गई, लेकिन मैंने उसको अपने जहन से एकदम झटक दिया। शायद कोई परेशान हाल शख्स है जो कि इस तरह मदद का तालिब है। मैंने गाड़ी बिल्कुल उसके करीब जाकर रोक दी। यही शायद मेरी सबसे बड़ी भूल थी और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ वो शख्स मेरे करीब आया। कार की रोशनी में मैंने उसका चेहरा देखा। वो कोई मर्द नहीं, औरत थी। एक 22 या 23 साल की पुरकशिश लड़की। साहब जी, मेरे बच्चे को बचा लो, बहुत बीमार है। कहाँ है तुम्हारा बच्चा? मैंने इंसानी हमदर्दी के जज्बे के तहत पूछा। मेरी बात सुनकर वो एक लम्हे के लिए रुकी और दूसरे ही लम्हे वो हंस पड़ी। उसकी हंसी इंतहाई मकरूह थी। उस पल भी मुझे एहसास न हुआ कि ये आसेबी चक्कर है। कहाँ है तुम्हारा बच्चा? मैंने फिर पूछा। यहाँ, ये कहकर उसने अपना खूबसूरत पेट उरियां कर दिया। उसके बाद जो मंजर मेरी आंखों के सामने, वो इंतहाई हैरत अंगेज और नाकाबिल फरामोश खौफनाक था, जिसे देखकर मैं अपनी चीखों पर काबू न रख सका। उस लड़की के पेट से खून में लुथड़े हुए एक बच्चे का सर बाहर आ रहा था। मैं समझ गया कि अगर मैंने फरार इख्तियार न की तो मेरी लाश किसी को भी नहीं मिलेगी। बच्चे का सर निस्फ के करीब बाहर आ चुका था। उस लम्हे मैंने उस लड़की को हाथ मारकर एक जोरदार धक्का दिया तो वो चीखती हुई सड़क पर जा गिरी और लम्हा ज़ाया किए बगैर मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दी। वो लड़की चीखती हुई मेरी गाड़ी के पीछे दौड़ी और मैंने गाड़ी की स्पीड मजीद बढ़ा दी। मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, नहीं छोड़ूंगी मैं तुझे, तूने मेरा बच्चा मार दिया। वो लड़की चीखती रही और गाड़ी के पीछे भागती रही। उसी वक्त
میں نے آیت الکرسی کی تلاوت شروع کر دی۔ پھر میں جب گھر پہنچا مجھے کچھ یاد نہیں۔ گھر پہنچتے ہی مجھ پر انتہائی شدید قسم کا بخار چڑھ گیا۔ رہ رہ کر پیش آنے والے واقعات میرے ذہن میں گھومتے رہے۔ وہ سب کیا تھا؟ ان تمام واقعات سے پیچھا چھڑانے کے لیے میں نے سوچا کہ مجھے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ فارم ہاؤس میں منتقل ہو جانا چاہیے تاکہ آب و ہوا کی تبدیلی سے مجھ پر اچھا اثر پڑ سکے۔ چھٹیوں کے دوران میں کام کو بالکل بھی ہاتھ نہیں لگاتا تھا۔ 1000 ایکڑ پر پھیلا میرا فارم ہاؤس ہر لحاظ سے بہترین تفریح تھی۔ فارم ہاؤس میں مچھلیاں اور سنگھاڑے کی بھی نشوونما کی جاتی، جو کہ ہماری آمدنی کا اچھا خاصا ذریعہ تھا۔ میرا فارم ہاؤس جو کہ آباء و اجداد کی ملکیت ہے، کچھ اور لوگ بھی رہتے ہیں۔ یہ لوگ ہمارے گھریلو ملازم ہیں جو کہ سال کے 12 ماہ اس فارم ہاؤس میں رہائش پذیر ہوتے ہیں۔ اس فارم ہاؤس کا سب سے پرانا ملازم خورشید چاچا ہے، جو کہ فارم ہاؤس کی دیکھ بھال اور آمدنی وغیرہ کا حساب بھی رکھتے ہیں۔ خورشید چاچا اپنی فیملی کے ساتھ اسی فارم ہاؤس کے ملازموں کے کوارٹر میں رہتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر شرفو تھا، جس کا کام فارم ہاؤس کے مہمانوں کے کھانے پینے کی سہولیات کو دیکھنا تھا۔ تیسرے نمبر پر روشن تھا، جو کہ گھوڑوں کے استبل اور گھوڑوں کی دیکھ بھال پر مامور تھا۔ چوتھی ایک صفائی والی تھی، جس کا نام دھنو تھا، جو کہ انتہائی خوبصورت اور حسین نقش و نگار کی مالک تھی۔ اس کا جسم انتہائی خوبصورت اور حسین تھا۔ دیکھنے والے اس خوبصورت جسم کو اپنی باہوں میں لینے کی آرزو ضرور رکھتے ہوں گے۔ کئی بار میرے دل میں بھی یہ آرزو مچلی تھی کہ تنہائی کے چند گھنٹے مجھے میسر آ جائیں تو اس مست ساغر کو ایک بار ضرور چکھوں، لیکن صرف یہ آرزو ہی تھی۔ اس پر عمل کرنے میں نے کبھی بھی کوشش نہیں کی۔ فارم ہاؤس میں اس کے علاوہ اور بھی ملازمین تھے جن کا ذکر کرنا داستان کی طوالت بڑھا دینے کے مترادف ہوگا۔ فارم ہاؤس میں آئے مجھے ایک ہفتہ گزر چکا تھا۔ اس ایک ہفتے کے دوران میری طبیعت کافی بہتر ہو گئی تھی اور فارم ہاؤس میں میرا بیٹا زہیب کی تفریحات میں اضافہ ہو چکا تھا، جبکہ میری بیوی رخسانہ کا زیادہ وقت گاؤں کی عورتوں کے ساتھ گزرتا تھا۔ اس دن موسم کافی خوشگوار تھا۔ شرفو نے آ کر بتایا کہ مہمان خانے میں 2 لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ کون ہیں وہ لوگ؟ میں نے شرفو سے استفسار کیا۔ پتہ نہیں صاحب، لیکن ہیں بہت عجیب سے۔ شرفو کے لہجے میں حیرت تھی۔ کیا مطلب؟ میں نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ معلوم نہیں صاحب، آپ خود ہی چل کر دیکھ لیں۔ شرفو کی بات حیرت انگیز تھی، لیکن مل لینے میں کیا حرج تھا؟ واقعی وہ دونوں بہت عجیب تھے، بلکہ 8واں عجوبہ کہوں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ میرے لیے انتہائی حیرت انگیز تھا، وہ دونوں شکل و صورت کے اعتبار سے بالکل ایک جیسے تھے۔ قد کاٹ، چال ڈھال، لباس بالکل ایک جیسا۔ یوں لگتا تھا کہ دونوں ایک دوسرے کی فوٹو کاپی ہوں۔ میں انہیں حیرت سے دیکھتا رہ گیا۔ اس قدر حیرت سے نہ دیکھیے جواد صاحب، ہم جڑواں ہیں، اور ویسے بھی خانہ قدرت میں کوئی بات ناممکن نہیں۔ وہ دونوں یک زبان ہو کر بولے۔ میرے لیے یہ حیرت کا دوسرا جھٹکا تھا، کیونکہ وہ دونوں بولتے بھی ساتھ تھے۔ واقعی خانہ قدرت میں کوئی بات ناممکن نہیں، میں نے حیرت سے کہا۔ ہم دونوں مطلب کی بات کریں؟ وہ دونوں ساتھ ساتھ بولے۔ جی جی ضرور، میں نے حیرت کے خول سے باہر آتے ہوئے کہا۔ دراصل ہمیں ایک ناول لکھوانا ہے، وہ دونوں صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولے۔ آپ میری سیکرٹری سے بات کر لیں، وہی ڈیل کرتی ہے، میں نے خفگی سے کہا۔ آپ کی سیکرٹری سے بات کی تھی، لیکن اس نے منع کر دیا۔ وہ دونوں ایک ساتھ بولے۔ آپ دونوں ایک ایک کر کے بات کیوں نہیں کرتے؟ ایک ساتھ بولنا ضروری ہے کیا؟ میں نے غصے میں کہا۔ مجبوری ہے جناب، ہم کوئی بھی کام ایک دوسرے کی مدد کے بغیر نہیں کر سکتے۔ ان کے لہجے میں دکھ بھر گیا۔ مگر کیوں؟ یہ ایک ایسا راز ہے جس سے ہماری زندگی جڑی ہوئی ہے اور جس کے فاش ہونے پر ہماری موت یقینی ہے، ان دونوں نے جھرجھری لیتے ہوئے کہا۔ میری سیکرٹری نے آپ کو منع کیوں کیا؟ میں نے بات بدلتے ہوئے پوچھا۔ اس نے کہا کہ آپ 1 ماہ تک کوئی کام نہیں کرتے اور ہمیں تو 1 ہفتے کے اندر ناول چاہیے۔ اس کا مطلب ہے کہ میری سیکرٹری کافی سمجھدار ہے۔ اس نے آپ سے بالکل ٹھیک کہا۔ 1 ماہ کے بعد میں حاضر خدمت ہوں گا، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسی دوران شرفو چائے وغیرہ لے آیا۔ نہیں، 1 ماہ میں تو بہت دیر ہو جائے گی، کیونکہ یہ وہ ناول ہوگا جو کہ نہ تو طباعت کے لیے جائے گا اور نہ ہی تشہیر ہوگی۔ پیسے وہ ملیں گے جو آج تک آپ کو کسی نے نہیں دیے ہوں گے۔ اس لمحے شاید ہی میری بدقسمتی تھی کہ میرا بیٹا زہیب کمرے میں داخل ہوا۔ وہ دونوں زہیب کو بہت پرشوق نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ یہ میرا بیٹا زہیب ہے، بہت پیارا بچہ ہے۔
وہ دونوں میری بات کا جواب دینے کے بجائے زہیب کو غور سے دیکھنے لگے۔ مجھے ایسا لگا کہ ان کی نگاہیں میرے بچے کے وجود کے آر پار ہو رہی ہیں، جیسے کہ کوئی قصائی کسی بکرے کو دیکھ رہا ہو۔ وہ دونوں زہیب کی طرف اور زہیب ان کی طرف بے حد محویت سے دیکھ رہے تھے۔ زہیب، تم باہر جاؤ بیٹا۔ میری بات سن کر زہیب نے ان کی طرف دیکھا اور باہر چلا گیا۔ وہ دونوں زہیب کو ہی دیکھتے رہے۔ مجھے ان دونوں مسخروں پر انتہائی شدید قسم کا غصہ آ رہا تھا۔ آپ دونوں چائے پئیں، پھر چلے جائیں۔ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگے۔ ہم آپ کو 10 لاکھ دیں گے ناول کا۔ 10 لاکھ؟ ان کی بات سن کر میرا منہ حیرت سے کھل گیا۔ آپ کو لکھوانا کیا ہے؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ ایک ایسی عورت کی کہانی جس کے بچے کو مار دیا گیا ہو، پھر وہ انتقام کا نیا طریقہ کار اختیار کرتی ہے۔ اتنا کہہ کر وہ دونوں کہیں کھو سے گئے۔ ان کی آنکھیں عجیب وحشتناک انداز میں پھیل گئیں۔ کچھ لمحوں کے بعد وہ دونوں یوں چونکے جیسے کسی نے ان کو گہری نیند سے جگا دیا ہو۔ ان کی آنکھوں میں اب عجیب سی ویرانی ناچنے لگی تھی۔ آپ سوچ لیں جواد صاحب، آپ کو ناول لکھنا ہی ہوگا۔ ان دونوں نے پلاٹ سناتے سناتے بات ہی بدل دی تھی اور بالکل آرڈر کے انداز میں بولنے لگے۔ آپ دونوں جا سکتے ہیں، میں آپ کو سوچ کر جواب دوں گا۔ ناول تو تم کو لکھنا ہوگا، ورنہ… وہ دونوں وحشت زدہ لہجے میں بولے۔ ان کے اس طرح کے لب و لہجے سے میں چونک گیا۔ مجھے اپنی توہین کا احساس کچولے لگانے لگا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں غصے سے دھاڑا۔ ناول تو تم کو لکھنا ہوگا، ورنہ بہت پچھتاؤ گے۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر چلے گئے۔ ان کے لب و لہجے سے، ان کے انداز سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی کے ٹرانس میں آ گئے ہوں، ورنہ وہ پلاٹ سناتے وقت بالکل ٹھیک تھے۔ آخر وہ کس کے ٹرانس میں آ گئے تھے؟ وہ کون تھا جو دور ہوتے ہوئے بھی ان کے قریب تھا؟ وہ کون تھا جو ناول تو لکھوانا چاہتا تھا مگر شائع نہیں کرنا چاہتا تھا؟ ان کے اس بدلتے رویے نے مجھے کافی پریشان کر کے رکھ دیا تھا۔ میں کسی زمانے میں چوئنگم بہت شوق سے کھایا کرتا تھا، خاص طور پر ان دنوں جب میں نے سگریٹ چھوڑنے کی کوشش کی تھی۔ آج جب میں نے زہیب کے ہاتھ میں چوئنگم دیکھی تو میں چونک پڑا۔ کہاں سے آئی ہے بیٹا؟ میں نے زہیب سے استفسار کیا۔ ابو، وہ دونوں انکل دے کر گئے ہیں، زہیب نے معصومانہ لہجے میں کہا۔ میں نے تم سے کتنی بار کہا ہے کہ کسی اجنبی سے کوئی چیز نہیں لیتے؟ سوری ابو، آئندہ خیال رکھوں گا۔ اوکے بیٹا، میں نے کہا۔ کاش میں اسی وقت زہیب سے وہ چوئنگم چھین لی ہوتی تو شاید میری زندگی ہمیشہ کے لیے پچھتاوا نہ بنتی۔ کاش میں اس طرح کے دل دہلا دینے والے واقعات کا حصہ نہ بنتا۔ رات کا اندھیرا بڑھ چکا تھا، ہر طرف ہر سو سناٹا طاری تھا۔ رخسانہ، زہیب اور میں نے پورا دن مختلف قسم کی تفریحات میں گزارا، اسی لیے ہم لوگ کافی تھک چکے تھے اور بستر پر جاتے ہی رخسانہ تو سو گئی تھی، لیکن میری نیند کافی کچی تھی۔ ایک عجیب قسم کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ وہ آواز کسی کے ہولے ہولے کرراہنے کی تھی۔ دفتن ایک درد بھری چیخ میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں نے الماری سے اپنا پستول نکالا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ راہداری میں چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ مجھے ایسا لگا کہ جیسے آواز راہداری کے آخری کونے سے آئی ہو۔ اس آخری کونے کی جانب زہیب کا کمرہ تھا۔ مجھے ایسا لگا کہ آواز زہیب کے کمرے سے آئی ہو۔ جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوا تو میری آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میرا بچہ زہیب پلنگ سے 3-4 فٹ اوپر فضا میں معلق گھوم رہا تھا۔ نیلی روشنی اس کے پورے جسم پر محیط بالکل کسی چادر کی طرح تنی ہوئی تھی۔ وہ اس نیلی روشنی کے حصار میں جکڑا ہاتھ پاؤں ہلا رہا تھا۔ نیچے وہی دونوں جڑواں بھائی کھڑے اسے دیکھ رہے تھے۔ زہیب، میرے بچے! میں نے چلا کر آواز لگائی۔ زہیب کے بجائے ان دونوں نے مجھے پلٹ کر دیکھا۔ دوسرے ہی لمحے ان کی آنکھوں میں حقارت ناچنے لگی۔ دفتن ان کے ہاتھ سیدھے ہوئے اور مکہ بن کر میری طرف آئے۔ ان کے مکے کا وار بڑا ہی زوردار تھا۔ میں جیسے اڑتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا اور پوری قوت سے راہداری کے پہلے سرے سے جا ٹکرایا۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن میں اٹھ نہیں سکا۔ مجھے اپنے سر میں شدید درد محسوس ہو رہا تھا۔ سر کے پچھلے حصے سے چہچہاہٹ محسوس ہو رہی تھی۔ شاید میرا سر پھٹ گیا تھا اور خون نکل رہا تھا۔ اچانک میری نظر فرش پر پڑی۔ میں نے دیکھا کہ ایک عجیب سی چیز فرش پر رینگتی ہوئی میری جانب بڑھ رہی ہے۔ میرے حلق سے چیخ نکل گئی، ساتھ ہی میری آنکھ کھل گئی۔ پہلے تو خود
میری سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ میں اپنے حواس میں ہوتے ہوئے بھی ایسا لگ رہا تھا کہ اپنے حواس میں نہیں ہوں۔ لیکن پھر مجھے ہوش آیا۔ اوہ، تو گویا یہ خواب تھا، لیکن بڑا ہی خوفناک اور دہشت ناک تھا۔ لیکن نہ جانے کیوں مجھے سر میں بہت درد محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے بعد میں کافی دیر تک جاگتا رہا اور پھر سو گیا۔ صبح کافی دیر سے میری آنکھ کھلی۔ سر میں درد ابھی تک محسوس ہو رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ درد کی شدت سے میرا سر پھٹا جا رہا ہے۔ خیر، جیسے تیسے باہر آیا تو میں نے دیکھا کہ زہیب دروازے پر کھڑا چوئنگم چبا رہا ہے۔ ایسا کرتے وقت اس کے چہرے کی رگیں ابھر آئی تھیں۔ یوں لگتا تھا کہ اس کے جبڑے تھک چکے ہوں۔ زہیب کی یہ حرکت دیکھ کر میرا بلڈ پریشر ایک دم ہائی ہو گیا۔ صبح صبح زہیب کی یہ حرکت بہت ہی معیوب تھی۔ سر میں شدید درد کی وجہ سے زہیب کا یہ عمل مجھے اور بھی برا لگا۔ زہیب، تمہیں ذرا بھی تمیز نہیں ہے کہ صبح صبح؟ میں نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ یہ دیکھ کر میں انتہائی حیرت زدہ رہ گیا کہ زہیب کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے، جبکہ اس کے جبڑے مسلسل چوئنگم کی جگالی میں مصروف تھے۔ میں خود ایسا نہیں کر رہا ابو، زہیب نے پھنسی پھنسی آواز میں کہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم ایسا نہیں کر رہے ہو تو پھر کون کر رہا ہے؟ میں نے حیرت زدہ لہجے میں پوچھا۔ ابو، یہ چوئنگم مجھے چبا رہا ہے۔ فوری طور پر مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ اس کی احمقانہ بات کا کیا مطلب نکالوں۔ پھر بھی مجھے معلوم تھا کہ زہیب مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتا، جبکہ زہیب کی حالت بالکل میرے سامنے تھی۔ اس کی آنکھیں پھٹی ہوئی، چہرہ وحشت زدہ ویران، جبکہ جبڑے بالکل نیلے پڑے ہوئے تھے۔ ضرور کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے۔ دفتن مجھے وہ رات یاد آ گئی جس رات اس سڑک پر ایک غیر انسانی مخلوق سے میرا پالا پڑا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ پھر کچھ سوچ کر میں نے میز پر ایک کاغذ بچھا دیا۔ چوئنگم اس پر تھوک دو۔ زہیب نے چند لمحوں تک ایسا کرنے کی کوشش کی، پھر روحانسا ہو کر بری طرح سے رونے لگا۔ میرے لیے یہ صورتحال بالکل نئی اور خوفناک تھی۔ میں نے زہیب کو منہ کھولنے کا اشارہ کیا اور انگلی سے اس کے منہ میں ڈال دی تاکہ چوئنگم میری انگلی سے لپٹ جائے اور میں اسے نکال دوں۔ کراہیت تو بہت ہوئی، لیکن معاملہ اپنی اولاد کا تھا۔ میں نے اس گھندے ہوئے چوئنگم کو باہر کھینچنے کی کوشش کی، لیکن وہ بار بار پھسل جاتا۔ یوں لگتا کہ زہیب کے منہ میں کوئی زندہ مخلوق ہو۔ میں نے بڑی تگ و دو کے بعد اس منحوس چوئنگم کو باہر کاغذ پر پٹخ دیا۔ اس چوئنگم کے باہر آتے ہی میں نے اپنے بیٹے کے چہرے پر بے حد سکون دیکھا۔ تمہاری یہ حالت کب سے ہے؟ میں نے زہیب سے پوچھا۔ پچھلی رات سے، اس نے دھیرے دھیرے کہنا شروع کیا۔ پچھلی رات یہ میرے منہ میں تھا۔ میں نے نیند کی جھونکے میں اسے نکال کر باہر پھینک دیا۔ صبح آنکھ کھلی تو میرے منہ میں پھر تھا اور جبڑے حرکت کر رہے تھے، اور جب سے یہ چوئنگم باہر ہی نہیں آیا۔ پچھلی رات کی بات سن کر میں چونک پڑا۔ یقیناً وہ یہی چوئنگم ہوگا۔ میں کاغذ کو لپیٹ کر کچرے کے ڈبے میں ڈالنے کے لیے کاغذ کی جانب بڑھا ہی تھا کہ میری آنکھیں حیرت اور خوف سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ حقیقت میں ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ایسا تو فلموں یا کہانیوں میں ہوتا ہے۔ وہ منظر تھا ہی اتنا خوفناک۔ کاغذ پر موجود چوئنگم بے ہنگم انداز میں ہل رہا تھا، ہلتے ہلتے اپنا حجم بڑھا رہا تھا۔ چوئنگم کا حجم اتنا بڑا ہو چکا تھا کہ وہ میز سے اتر کر فرش پر رینگ رہا تھا۔ دفتن زہیب کے حلق سے دل خراش چیخ نکلی۔ پہلے تو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا زہیب کے چیخنے کی وجہ کیا ہے، لیکن جب میں نے دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ چوئنگم زہیب کی ٹانگوں سے لپٹ چکا تھا اور دھیرے دھیرے اس کے منہ کی طرف جا رہا تھا۔ میری چیخوں کی آواز سن کر رخسانہ سمیت تمام ملازمین اکٹھے ہو گئے۔ ملازم تو یہ سب دیکھ کر باہر کی طرف بھاگ گئے، جبکہ میں اور رخسانہ اس منحوس چوئنگم کو زہیب کے جسم سے علیحدہ کرنے میں لگ گئے، جو کہ اس کی گردن تک پہنچ چکا تھا۔ میں اور رخسانہ اس چوئنگم کو بڑی مشکلوں سے کھینچ کھانچ کر علیحدہ کر رہے تھے اور کھڑکی سے باہر پھینک دیا۔ میں نے دیکھا کہ چوئنگم کے نکلتے ہی زہیب بے ہوش ہو چکا تھا۔ یہ سب کیا تھا؟ رخسانہ نے زہیب کو بیڈ پر لٹاتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں، میں نے کاندھے اچکاتے ہوئے جواب دیا، مگر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ضرور تم کچھ چھپا رہے ہو جواد۔ رخسانہ کے لہجے میں تشویش اور پریشانی تھی۔ میں نے رخسانہ کو مختصر ان جڑواں بھائیوں کے بارے میں بتایا، جسے سن کر وہ پریشان ہو گئی۔ رخسانہ ایک ماں تھی جس کا پریشان ہونا قدرتی بات تھی۔ دفتن مجھے اپنے ارد گرد ایک عجیب سا احساس محسوس ہوا۔
जैसे कि मेरे आस पास कोई मौजूद है। यह एहसास इंतहाई कवी था। एकदम रुखसाना के बिल्कुल पीछे किसी को जाहिर होते हुए देखा। वो साया, वो जो अब बिल्कुल मेरे सामने था, वो सफ़ेद साड़ी में लिपटी हुई किसी औरत का साया था। उसके खुले बाल शानों पर लहरा रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती ज़ुहैब के बेड के पास आ गई। उसका चेहरा जैसे ही मेरे सामने आया तो मैं चौंक गया। ये वही औरत थी जो मुझे उस दिन सड़क पर मिली थी। वो आहिस्ता से ज़ुहैब पर झुक गई। रुखसाना, उस औरत को रोको, मैंने चीख कर कहा। मेरी बात सुनकर रुखसाना चौंक पड़ी। किसे रोकूं? उस औरत को जो बेड के पास खड़ी है। किसको? कौन है बेड के पास? कौन है? रुखसाना हवास बाख्ता हो गई। ये मुझे नहीं देख सकती। मुझे तो सिर्फ तुम देख सकते हो, वो औरत सर्द लहजे में बोली। उस औरत की निगाहों में तमस्खर था और होंठों पर इंतहाई तंजिया मुस्कुराहट। कौन है यहाँ? रुखसाना वहशत ज़दा लहजे में बोली। तू क्या बताएगा मेरे बारे में? ये तुझे पागल समझेगी। तूने ही मेरा बच्चा मारा है। मैं तेरे बच्चे को नहीं छोड़ूंगी, वो ज़ुहैब के हाथ पर हाथ फेरते हुए बोली। मुझे मार दो, मेरे बच्चे को छोड़ दो। मेरी बात सुनकर उसके मुंह से कहकहा निकला और वो गायब हो गई। ये तुम किसको कह रहे हो? रुखसाना ने मुझे झंझोड़ कर कहा। वो यहाँ है, वो इसे मार देगी। मैंने वहशत ज़दा लहजे में रुखसाना की बात का जवाब दिया। दफातन मेरे कानों में ज़ुहैब की चीखें सुनाई दी। मैंने पलट कर देखा तो मेरे साथ साथ रुखसाना के हलक से भी चीखें निकलना शुरू हो गई। हमने देखा ज़ुहैब बेड से ऊपर फिजा में मुअल्लक होने लगा था। उसके जिस्म के ऊपर नीली रोशनी ने हाला बनाया हुआ था, जबकि वही च्युइंगम दीवार पर चढ़ता हुआ छत तक पहुंच चुका था। ज़ुहैब! रुखसाना के हलक से चीख निकली और वो बेहोश होकर गिर पड़ी। मुझ पर जैसे सख्ता तारी था। मेरा जिस्म बेहिस और हरकत हो चुका था। मेरा सर बुरी तरह से चकरा रहा था। हवास और होश से मैं बेगाना होने लगा। इससे कबल इतना देखा कि वो च्युइंगम फिजा में मुअल्लक ज़ुहैब की तरफ बढ़े जा रहा है। जब मुझे होश आया तो मैंने देखा कि रुखसाना और ज़ुहैब मुझ पर झुके हुए हैं। वो च्युइंगम? मैंने घबरा कर पूछा। आपने बाहर फेंक दिया था, रुखसाना ने मुस्कुरा कर कहा। वो तो वापस आ गया था ना? क्या कह रहे हैं आप? रुखसाना ने घबरा कर पूछा। वो क्या कह रही हो? मुझे समझ नहीं आ रहा। आप और हम ज़ुहैब को लिटाने के बाद बातें कर रहे थे। बिला वजह आप चीखते चीखते बेहोश हो गए, रुखसाना बोली। मेरा मुंह रुखसाना की बात सुनकर अहमकाना अंदाज में खुल गया, लेकिन रुखसाना का लहजा और चेहरे के तासुरात उसकी सच्चाई का सबूत दे रहे थे। लेकिन एक बात ज़रूर में थी, मैं इतना ज़रूर जानता था कि वो इतनी आसानी से मुझे छोड़ेगी नहीं। वो मुझसे बदला ज़रूर लेगी, क्योंकि उसकी नज़र में मैं ही उसके बच्चे का कातिल था। रात के 12 बजे का वक्त हो रहा था। मैं ज़ुहैब की वजह से बहुत परेशान था। मैं जानता था कि वो मेरे बच्चे को ज़रूर मार देगी। मुझे कुछ करना था। मुझे मेरे बेटे ज़ुहैब को बचाना था। दफातन यके बाद दीगरे ज़ुहैब की खौफनाक चीखें सुनाई देने लगी। वो चीखें इतनी खौफनाक और दिल दहला देने वाली थी कि पूरा घर मुलाजमों समेत ज़ुहैब के कमरे में जमा हो गया। ज़ुहैब की आंखें ऊपर को चढ़ी हुई थी, जबकि च्युइंगम उसके मुंह में था जिसे वो चबा रहा था। उसके मुंह से खून जारी हो चुका था। उसकी आंखें खौफ और वहशत से फटी हुई थी कि मैं ज़ुहैब की मदद करने को आगे बढ़ा, मगर उसके एक ही वार से मैं लमलेट हो गया। शरफू किसी ज़माने में पहलवानी और कुश्ती किया करता था और बड़ा ही जीदार किस्म का इंसान था, मगर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि शरफू ज़ुहैब के धक्के से उड़ता हुआ पंखे के परों से जा टकराया। रुखसाना के हलक से खौफनाक चीख निकली और वो गिर पड़ी। पंखे की तेज रफ्तार परों ने शरफू की गर्दन काट दी थी और उसका बेजान लाशा फर्श पर पड़ा था। दूसरे मुलाजमीन ये मंजर देखकर चीखते हुए भाग खड़े हुए, जबकि धन्नो वहां खड़ी बड़ी अजीब नज़रों से उस लाश को देख रही थी। ज़ुहैब इंसानी हकारत और नफरत भरी नज़रों से उस लाश को देख रहा था। ज़ुहैब की आंखों में अजीब किस्म का खौफनाक तासुर था। ज़ुहैब अब आहिस्ता आहिस्ता मेरी जानिब आ रहा था। जवाद, हट जाए यहाँ से, रुखसाना चीखती हुई बोली, लेकिन मैंने शायद सुना नहीं। अब ज़ुहैब मुझ तक पहुँच चुका था।
ज़ोहैब ने मुझे गिरबान से पकड़कर उठाया और बेहद हकारत से घूरने लगा। उसी लम्हे मस्जिद का लाउड स्पीकर बोल पड़ा। वो सदा जिस पर हम कभी भी ध्यान नहीं देते मेरी जान बचाने का सबब बन गई। अजान अजान की पुरकशिश और दिल को छू लेने वाली आवाज़ ज़ोहैब के कानों से टकराई और ज़ोहैब बेहोश होकर गिर पड़ा। बेहोश ज़ोहैब के चेहरे पर मासूमियत और कर्ब बैक वक्त नुमाया था। रुखसाना घसीटती हुई आई और चीख चीख कर रोने लगी। मुझसे अपने लख्त जिगर की यह हालत देखी नहीं जाती थी। हमने किसी का क्या बिगाड़ा था जो हमको ये दिन देखने पड़े। शर्फू की बेगुनाह लाश अलग पुलिस के मुंतजर थी, जबकि ज़ोहैब के बेहोश हो जाने के बाद मैं और रुखसाना बहुत कोशिश करके उस च्युइंगम को निकालने की कोशिश में थे, मगर हम नाकाम रहे। यूं लगता था जैसे किसी ने मुंह में एल्फी डाल दी हो। बेहोशी में भी जबड़े हरकत कर रहे थे। मालिक, मुझसे छोटे सरकार की ये हालत देखी नहीं जाती। धन्नो ने मेरे करीब आकर कहा। देखी तो मुझसे भी नहीं जाती। काश मैं इसके लिए कुछ कर सकूं। ये काम सिर्फ एक आदमी कर सकता है मालिक। धन्नो ने मेरी बात सुनकर कहा। कौन है वो? मैंने बेताबी से पूछा। उसका नाम जग्गन है। वो जात का चमार, गंद खाता है और गंदे इल्म करता है। तो फिर तू खड़ी क्यों है? ले आ उसे, मैंने बड़ी बेताबी से पूछा। वो ऐसे नहीं आएगा मालिक। तो फिर कैसे आएगा? मैंने सीधा होकर धन्नो की तरफ देखा। उसे खुश करना पड़ेगा। धन्नो ने सर झुकाकर कहा। मतलब? मैं हैरान होकर पूछा। वो औरत पर किसी नदीदे कुत्ते की तरह लपकता है। मुझ पर वो वैसे दांत तेज किए बैठा है। धन्नो के लहजे में हकारत थी। तो उसे लेकर आ, मैं उसे बहुत ज्यादा पैसे दूंगा। अच्छा? उसे निहायत अजीब अंदाज में मेरी तरफ देखा और बाहर निकल गई। कोई 2 से 3 घंटे के बाद मेरे सामने एक अजनबी शख्स मौजूद था। इस तरह के वज़ा क़ता के शख्स को मैंने पहले कभी नहीं देखा था। वो गहरी और सियाह रंगत का मालिक था। उसके होंठ न सिर्फ बहुत मोटे और भद्दे थे, सर के बाल बलोचों की तरह घुंघरियाले थे। उसके जिस्म पर लिबास इंतहाई मामूली सा था। वो निचले तबके से ताल्लुक़ रखता था, जबकि उसकी आंखों की चमक बहुत गहरी थी। सलाम मालिक, उसने सर पर हाथ रखकर कहा। मैंने हाथ के इशारे से सलाम का जवाब दिया और सोफे पर बैठ गया। क्या नाम है तुम्हारा? मैंने उसका गहरी नज़रों से जायज़ा लेते हुए पूछा। हुजूर खादिम को जग्गन कहते हैं, उसने अपने पीले दांतों की नुमाइश करते हुए कहा। क्या तुम काला इल्म करते हो? धन्नो ने मुझे यही बताया है। हाँ मालिक, उसने धन्नो की जानिब हरीस नज़रों से देखते हुए कहा। धन्नो उसकी नज़रों की हवस महसूस करते हुए घबरा गई। मालिक, काले इल्म में अपना कोई सानी नहीं। तुम मेरे बच्चे को देखो, तुमने अगर इसे अच्छा कर दिया तो मुंह मांगा इनाम मिलेगा। इनाम का सुनकर जग्गन की चमकीली आंखों की चमक और ज्यादा गहरी हो गई। कहाँ है वो मालिक? ज़ोहैब बदस्तूर बेहोश था। उसके जबड़े मुसलसल जुगाली कर रहे थे और बेहद नीले पड़ चुके थे और खिलाफ मामूल से ज्यादा फूल चुके थे। जग्गन चंद लम्हों तक बड़ी बारीक बीनी से ज़ोहैब का जायजा लेता रहा, जबकि जग्गन के लब मुसलसल हिल रहे थे। कुछ ही देर के बाद जग्गन ने बेहोश ज़ोहैब के माथे पर अपना अंगूठा रख दिया। कुछ ही लम्हों के बाद उसने आंखें खोली और उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। वो बहुत ताकतवर है, बहुत शक्तिशाली। तुम्हारे बच्चे को मार देगी। कौन मार देगी? मैंने घबरा कर पूछा। वही जिसके बच्चे को तुम्हारे धक्के ने मार दिया, जग्गन ने फीकी सी मुस्कुराहट से कहा। 2 दिन है इसके पास, जग्गन ने फिर कहा। ये क्या कह रहे हो तुम? मैंने जग्गन को झंझोड़ कर कहा। हाँ मालिक, मैं ठीक कह रहा हूं, मगर वो बच सकता है। कैसे बच सकता है, मुझे बताओ, मैंने बेताबी से पूछा। एक जाप करना होगा तुमको मालिक। मुझको? मैंने हैरत से पूछा। हाँ तुमको, क्योंकि तुम ये जाप करोगे तो वो आत्मा मेरे कब्जे में आएगी और मैं धनवान हो जाऊंगा। उसने ख्याली पुलाव पकाते हुए कहा। उसकी बात सुनकर मैंने कहा, तुम इस आत्मा के साथ कुछ भी करो, मुझे कोई वास्ता नहीं। मेरी बात सुनकर जग्गन के माथे पर शिकने नमूदार हो गई। मालिक, बच्चा तुम्हारा, अमल भी तुम्हें करना होगा। अच्छा, मैंने सर झुकाकर कहा। शायद मैं भूल गया था कि बच्चे की मोहब्बत में जो काम करने जा रहा हूं वो काम गलत है, गुनाह है। मुझे क्या करना होगा? तुम्हें कब्र में लेट कर 1 रात गुजारनी होगी। कब्र वो जो कम से कम 5 साल पुरानी हो। कब्र में 1 रात? मैंने लरस कर कहा। हाँ मालिक, 1 रात। जो मैं बताऊंगा वो तुम्हें पढ़ना होगा। मैं भूल गया था कि मैं एक मुसलमान हूं और मुसलमान कब्रों का एहतराम करते हैं, लेकिन मुझे बेटे की मोहब्बत ने अंधा कर दिया था।
میں جو کرنے جا رہا تھا وہ خلاف قانون تھا اور خلاف قدرت بھی، لیکن میری آنکھوں پر تو بیٹے کی محبت کی پٹی بن گئی تھی۔ رات کے تقریباً 12 بج چکے ہوں گے۔ گہری تاریکی چھائی ہوئی تھی، چاروں طرف ہو کا عالم تھا۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا تھا۔ میں جگن کے ساتھ قبرستان کے باہر کھڑا تھا۔ وہ قبر کہاں ہے؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں جگن سے پوچھا۔ اندر، جگن نے ہاتھ کے اشارے سے کہا۔ میں اور جگن ٹارچ کی لائٹ کی روشنی میں اس قبر تک پہنچے۔ دفتن کسی الو کی بھیانک آواز نے میرے پورے جسم میں سنسنی دوڑا دی۔ میں باہر بیٹھ کر گندی شکتیوں کو تمہاری سمت آنے سے روکوں گا، مگر کچھ نہیں۔ وہ کوئی معمولی آتما نہیں۔ اگر تمہاری جان چھوٹ جائے گی تو وہ میری ہوگی۔ میں اپنے سارے کام سیدھے کر لوں گا۔ اس کے لہجے میں بے پناہ مکروہیت تھی۔ وہ ایک بہت پرانی قبر تھی۔ جگن نے اس قبر کو بالکل صاف کر دیا۔ ہر انسان کو قبر میں ضرور لیٹنا پڑتا ہے، اپنے اعمال کا حساب دینا پڑتا ہے، مگر میں زندہ ہی اس کے اندر لیٹ چکا تھا، جگن کے بتائے ہوئے منتر پڑھتے ہوئے جیسے میں سب کچھ بھول گیا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر گزری ہوگی کہ مجھے ایسا لگا کہ کوئی میرے اوپر آ رہا ہے۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں کھولی، لیکن وہاں کوئی نہ تھا۔ چند لمحوں کے بعد میں نے دیکھا کہ میں ایک لق و دق صحرا میں کھڑا ہوں۔ پیاس کی شدت سے میرے حلق میں کانٹے پڑ چکے تھے۔ دفعتاً میں نے ایک چیخ سنی، تیز آواز کی چیخ، جو کہ میرے بالکل پیچھے سے سنائی دی تھی۔ جیسے ہی میں نے مڑ کر دیکھا، حلق سے چیخیں نکل گئیں اور میں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ بھاگتے بھاگتے میرا پیر پھسلا اور میں لڑکھڑا کر گر پڑا۔ وہ منحوس پرندہ جھکائی دے کر مجھ پر حملہ آور ہو رہا تھا۔ میں اپنے چہرے کو بچانے کے لیے دونوں ہاتھ آگے کر دیے۔ پرندے کے پنجوں کی رگڑ نے میرے دونوں ہاتھوں سے خون بہا دیا۔ میں درد کی شدت سے آنکھیں کھول دی۔ شاید یہ اس شیطانی قوت کا کمال تھا جس سے میں اپنے بچے کو بچانا چاہ رہا تھا۔ میرے بازوؤں سے خون بہہ رہا تھا۔ کچھ ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ مجھے ایسا لگا کہ میں فضاؤں میں پرواز کر رہا ہوں۔ میری آنکھوں کے سامنے نیلے پیلے تارے رقص کرنے لگے۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں ملی تو میرے سامنے کا منظر اب دوسرا تھا۔ میں ایک انتہائی پرانی اور بوسیدہ عمارت میں موجود تھا۔ یہ عمارت عام عمارتوں سے ذرا مختلف تھی۔ اس کا طرز تعمیر بالکل جدا تھا۔ اس کو دیکھ کر مجھے زمانہ قدیم کے بدھ مندر یاد آ گئے، جو کہ قدیم تہذیبوں کی عکاسی کرتی فلموں میں دکھائے جاتے۔ مجھے انتہائی تعجب ہو رہا تھا کہ قبر میں لیٹنے کے بعد میں کہاں پہنچ چکا ہوں، لیکن مجھے ان سب چیزوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ مجھے تو صرف اپنے بچے کی جان کی پرواہ تھی۔ اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑتا میں ضرور کرتا۔ دفعتاً مجھے شدید چڑچڑاہٹ کی آواز سنائی دی اور مندر کا بھاری دروازہ اندر کی جانب کھلتا چلا گیا۔ دفعتاً مجھے ایسا لگا جیسے کوئی کہہ رہا ہو کہ اپنے بچے کی جان بچانی ہے تو اندر چلے آؤ۔ میں آہستہ آہستہ چلتا ہوا مندر کے اندر داخل ہو گیا۔ جیسے ہی میں اندر داخل ہوا، پورا مندر روشنی سے جگمگا اٹھا۔ سامنے ایک بہت بڑا وسیع و عریض ہال تھا۔ ہال کی چھت گنبد نما تھی، جس کے اندرونی سطح پر ہر طرف مختلف شبیہ و اشکال کھدرے ہوئے تھے۔ ہر شبیہ و اشکال کی تصویر انتہائی خوفناک تھی۔ کہیں پر انسانوں کی قربانی کا منظر تھا اور کہیں پر عورتوں کو انتہائی شرمناک روپ میں دکھایا گیا۔ ہر طرف بڑی بڑی مشعلیں روشن تھیں۔ سامنے ایک سنگی چبوترے پر ایک گہرے سبز رنگ کا تابوت رکھا تھا، جس کی روشنی کی شعاعیں پھوٹ رہی تھیں۔ دفعتاً مجھے قدموں کی آہٹ کی آواز سنائی دی، جو کہ مجھے اپنے عقب سے آتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو جیسے میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ حیرت سے میں جیسے سکتے کی کیفیت میں آ گیا۔ میرے سامنے وہی دونوں جڑواں بھائی کھڑے تھے۔ اس بار انہوں نے سفید رنگ کے لمبے چوغے پہن رکھے تھے اور سر پر عجیب سی ٹوپیاں تھیں۔ کتے حرام زادے ذلیل! میں چیختا ہوا ان دونوں کی جانب بڑھا۔ میرا ارادہ ان دونوں کو ختم کر دینے کا تھا، لیکن مجھے اپنی سوچ پر افسوس کرنے کا موقع بھی نہ ملا، کیونکہ ان دونوں کے وار نے مجھے تارے دکھا دیے۔ میں اڑتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا۔ میرے بچے نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ میں نے کراہتے ہوئے پوچھا۔ میری بات کا جواب دینے کے بجائے وہ دونوں مسکراتے رہے۔ جواب دو! میں نے چیختے ہوئے کہا۔ تم نے تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑا، مگر اس کا ضرور بگاڑا ہے۔ وہ دونوں تابوت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یک زبان ہو کر بولے۔ میں نے تابوت کی طرف دیکھا تو اس کا ڈھکن آہستہ آہستہ
ऊपर की तरफ उठ रहा था। माहौल इंतहाई खौफनाक और पुरस्रार हो चुका था। ताबूत से इंतहाई खूबसूरत हसीन हाथ बाहर आया। अगर कोई और मौका होता तो मैं उस हाथ की खूबसूरती में कसीदा ज़रूर पढ़ता। ताबूत से बरामद होने वाली वही लड़की थी जो उस दिन मुझे सड़क पर मिली थी, जहां से मेरी बदनसीबी का आगाज हुआ। उस लड़की ने हल्के नीले रंग की साड़ी ज़ेबतन कर रखी थी। जिस्म मुकम्मल तौर पर जेवरात से लदा हुआ था, जबकि उसकी साड़ी और जिस्म के गिर्द नीले रंग की रोशनी का हिसार था। तो तुम आ गए, वो मेरी जानिब देखकर मुस्कुराई। मेरे बच्चे को माफ कर दो, मैंने दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते हुए कहा। माफ? माफ? इतना कहकर वो जोरों से हंस पड़ी। तुमने मेरे बच्चे को मारा, मगर मैं तुम्हें एक मौका जरूर दूंगी। कैसा मौका? मैंने बेताबी से पूछा। तुमको मेरे पास रहना होगा, मेरा बनकर, ताकि मैं फिर मां बन सकूं, उसने सर्द लहजे में कहा। मगर तुम तो एक रूह हो, और मैं तुम्हारे बच्चे को कैसे मार सकता हूं? मैंने नहीं मारा तुम्हारे बच्चे को। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पे गैज़ और गज़ब के तासुरात नुमाया हुए। फिर एकदम उसके चेहरे के तासुरात पुरसुकून हो गए। तुमसे पहले भी एक शख्स ने ऐसा ही कहा था। आज उसका इकलौता बेटा मर चुका है, तुम्हारा भी मर जाएगा, फिर मुझे कोई और मिल जाएगा। वो मुस्कुराई। उसकी बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, जिस्म पे लर्जा तारी हो गया। खुद को बचाता तो बेटा मरता। मुझे अपनी मौत तो मंजूर है, लेकिन बेटे की नहीं। मैंने सोचा, ठीक है, मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। मैं अपने बेटे को सही सलामत देखना चाहता हूँ, अभी और इसी वक्त, मैंने अफसुर्दा लहजे में कहा। मेरी बात सुनकर वो खिल उठी। उसने दीवारों की जानिब इशारा किया। दीवार जैसे किसी सिनेमा स्क्रीन की तरह रोशन हो गई। वो एक अस्पताल का मंजर था। ऑपरेशन थिएटर के बाहर बहुत सारे लोग जमा थे, जो कि सारे मेरे मुलाजमीन थे, जबकि रुखसाना परेशानी के आलम में बाहर खड़ी थी। उसके चेहरे पर सोगवारी की सी कैफियत थी। चंद लम्हों बाद ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर बाहर आया। मुबारक हो मिसेस जवाद, आपके बेटे की हालत अब खतरे से बाहर है। शुक्र है खुदा का, रुखसाना ने तशक्कुराना अंदाज में कहा। मगर मिसेस जवाद, इसकी हालत हुई कैसे? जबड़े इस हद तक सूज गए कि खाना पीना मुश्किल हो गया। मालूम नहीं डॉक्टर साहब, शायद किसी कीड़े वगैरह ने काट लिया हो। खैर, खतरे की कोई बात नहीं है। खाने में सिर्फ ठोस ग़िज़ाओं से गुरेज करें, अपने शौहर को बुलवा लें। कहाँ है वो? डॉक्टर ने संजीदा लहजे में पूछा। डॉक्टर की बात सुनकर रुखसाना के चेहरे पर उदासी तारी हो गई। उनकी लाश कल कब्रिस्तान से मिली। उनके साथ एक और लाश भी थी, नामालूम। वो कब्रिस्तान क्या करने गए थे? रुखसाना की आंखों से आंसू टपक पड़े और वो फूट फूट कर रोती। ओह सॉरी मिसेस जवाद, टेक केयर, ये कहकर डॉक्टर दूसरी तरफ चला गया, मगर रुखसाना के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। कुछ लम्हों बाद ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला और ऑपरेशन थिएटर से स्ट्रेचर पर सुहेब बाहर आया। अपने बच्चे को देखकर मेरा दिल बाग बाग हो गया। उसके पूरे मुंह पर पट्टी बंधी हुई थी और वो काफ़ी ठीक लग रहा था। दीवार पर जाहिर होने वाले वो मनाजिर गायब हो गए। मैंने अपने बेटे की ज़िंदगी का सौदा अपनी मौत से कर लिया था। मैं वो मनाजिर देखने में इतना मगन रहा कि मैं भूल गया कि वो लड़की और वो दोनों भाई गायब हो चुके हैं। दफातन पूरे हॉल में अंधेरा छा गया। मैं इधर उधर देखता हुआ आगे बढ़ने लगा। फिर अचानक मुझे किसी ने जोर का धक्का दिया। फिर मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझे थाम लिया। अब तक कैद हूँ। भूख और प्यास का एहसास तक फना हो चुका था। बस इतना मालूम है कि मैं उस लड़की की हवस पूरी करने की मशीन बन चुका हूँ। न जाने कब मुझे इस कैद से खुलासी मिलेगी, न मालूम कब अपने बच्चे को गले लगाने की आस पूरी होगी भी या नहीं। दुनिया की नज़रों में तो मैं वैसे ही मर चुका हूँ। मैं इस कहानी का मुसन्निफ आपसे मुखातिब हूँ। ये कहानी जिसका रावी खुद जवाद हैदर है, सच है या झूठ है ये नहीं जानता। इस कहानी का मुसव्विदा मुझे एक मार्केट से मिला, जो कि इंतहाई बोसीदा हालत में था और लग रहा था कि काफ़ी उजलत में लिखा गया है। ऐसा लगता था जैसे किसी को लिखने की बहुत जल्दी है। सफ़ात पर कई जगह पर खून के सूखे धब्बे हैं। जवाद का क्या हुआ? उस रूह के साथ क्या हुआ? इन बातों का जवाब इस मुसव्विदे में नहीं। इस कहानी को मैंने कई बार पढ़ा और सिर्फ यही महसूस हुआ कि बाप की मोहब्बत से बढ़कर और कोई मोहब्बत नहीं। ये पूरी कहानी एक बाप की मोहब्बत की अक्कासी करती है।
وہ روح نہ جانے اب کہاں بھٹک رہی ہوگی. وہ شخص اب زندہ بھی ہوگا یا نہیں؟ کیا وہ صرف دنیا کے لیے مر چکا ہے یا وہ حقیقت میں مر چکا ہے؟ اگر وہ حقیقت میں مر چکا ہے تو پھر یہ کہانی کیسے کمپلیٹ کی اور یہ کتاب یہاں تک کیسے پہنچی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب خود میرے پاس بھی نہیں ہے. اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے. اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے.